अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब के हवाले से और उन सियारों के हवाले से बात करेंगे जो एक लंबे अरसे तक आप लोगों के घर में मुकीम है और अगले जो 7 माह है तब तक वो आपके घर में रहने वाला है। साल 2025 जब शुरू हुआ था तब से लेकर अब तक इसने आपकी ज़िंदगी में क्या हलचल मचाई है और अगले जो 7 महीने हैं इसमें ये क्या हलचल मचाने वाला है और बाकी 2 सियारों के हवाले से भी बात करेंगे। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। आपके लिए बहुत सी इंफॉर्मेटिव चीज़ें होती हैं वीडियो में। तो केतु आप लोगों के 5वें घर में मौजूद है। जब 2025 शुरू हुआ था तो ये 2.5 साल के लिए आपके जो 5वें घर में आया था। थोड़े टाइम के लिए ये रेट्रोग्रेड हुआ था, उसके बाद ये दोबारा से आपके 5th हाउस में आ गया और आपके 6ठे घर में ज़ुहल मौजूद है, नेपच्यून मौजूद है। तो ये तीनों सियारे मिलकर इन्होंने आपकी ज़िंदगी में साल 2025 में शुरू से लेकर सितंबर 2025 तक बहुत सी हलचल मचाई। आपको बहुत से खौफ का अंदेशा हुआ होगा, आपको बहुत से उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ा होगा। आप लोगों की ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें ऐसी हुई होंगी कि आप हैरान हुए होंगे। बहुत सी आप मनफ़ी चीज़ों की तरफ गए होंगे, मनफ़ी सोचों की तरफ आप लोग गए होंगे या बहुत से मनफ़ी काम आप लोगों से सरज़द हुए होंगे स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वालों से। क्योंकि ये जब केतु आप लोगों के 5वें घर में आया था तो ये आपके लिए एक नेगेटिव साइन था और ये अभी तक आपके घर में मौजूद है और अगले 7 महीनों तक ये आपके घर में ही रहने वाला है। और इसके साथ ज़ुहल और नेपच्यून भी मौजूद है। तो ज़ुहल और नेपच्यून तो रेट्रोग्रेड हो जाएंगे और फिर इसके जो असरात होंगे वो स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब पर पॉजिटिव होंगे। लेकिन केतु जो आपके 5th हाउस में बैठा है अगले 7 महीनों तक, वो आप लोगों की ज़ात पर साल 2026 में भी असरअंदाज होगा। लेकिन जब बाकी सारे पॉजिटिव होंगे तो फिर केतु की जो नेगेटिविटी है वो आप लोगों पर फिर कम हो जाएगी। साल 2025 में आपने जिन चीज़ों का सामना किया है साल 2026 में आप उन चीज़ों का सामना नहीं करेंगे। बाकी सारे जो पॉजिटिव आपके हक़ में हो जाएंगे तो वो आप लोगों के लिए फिर बेहतरी का जो टाइम पीरियड है स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वालों का वो शुरू हो जाएगा। एक सियारा अगर नेगेटिव पोजीशन में होता है, बाकी तमाम सियारे पॉजिटिव पोजीशन में होते हैं, तो जो नेगेटिव की एनर्जी होती है फिर वो आपकी ज़ात पर बहुत कम पड़ती है। तो ये जो टाइम पीरियड आपने गुजारा है 7-8 महीनों का, इसमें आपने खामखा की बंदिशों का भी सामना किया होगा, अपने कामों में रुकावटों का भी सामना किया होगा, आपके काम डिले हुए होंगे, आमदन में आपकी कमी आई होगी या बहुत से ऐसे मसले मसाइल का सामना किया होगा आप लोगों ने कि जो आपके बनते बनते काम रुक गए होंगे। ये सारा कुछ 5वें घर में केतु की वजह से हुआ है। केतु आप लोगों के 5th हाउस में बैठा था जो आपको नेगेटिव एनर्जी दे रहा था स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब वालों को। केतु ने आपकी ज़िंदगी में जो आपका रिश्तों पर फोकस था वो भी हटाया होगा। आपको सेहत से रिलेटेड भी मसले मसाइल का सामना करना पड़ा होगा। जो भी मामलात आप लोगों के सामने आए होंगे वो सारे आप लोगों के केतु की बदौलत आए होंगे जो कि आपके 5वें घर में बैठा हुआ है। लेकिन अगले 7 माह के लिए अब ये जो टाइम पीरियड है केतु की एनर्जी तो आप लोगों के लिए अभी भी नेगेटिव है और अगले 7 माह के लिए ये नेगेटिव ही रहेगी। लेकिन जो बाकी सियारों की पोजीशन अब चेंज होगी वो आप लोगों के लिए स्कॉर्पियंस बुर्ज अकरब के लिए पॉजिटिव होने जा रही है। आपकी आमदन बढ़ेगी, आपकी आमदन में इजाफ़ा होगा, आप कोई भी ऐसा काम कर सकते हैं, ऑनलाइन वर्क कर सकते हैं या आपके करियर में बेहतरी आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये जो 7 महीने का आपका जो टाइम पीरियड होगा 2025 के, ये 3 महीने जो लास्ट रह गए हैं और अगला जो स्टार्ट होने वाला है साल 2026, उसमें जो आपका टाइम पीरियड है तो ये अब सियारों की जब पोजीशन चेंज होगी तो आप लोगों के लिए पॉजिटिव एनर्जी हो जाएगी बाकी तमाम सियारों की।
تو کیتو کی نیگیٹو انرجی کم ہونا شروع ہو جائے گی اور آپ کے بہت سے جو کام ہیں اس میں آپ لوگوں کو آسانیاں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ آپ کو کام کے حوالے سے آسانی ملے گی، جو آپ کے اوپر بندشیں رکاوٹیں تھیں وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ صحت کے حوالے سے آپ کو جو بھی مسئلے مسائل درپیش تھے وہ آپ لوگوں کے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، یا آپ کے کاموں میں جو بھی رکاوٹیں تھیں یا آپ کے کام ڈیلے ہو رہے تھے وہ اب آپ لوگوں کے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اسکارپینس برج اکرب والوں کے رشتوں کے حوالے سے جن کو پریشانیاں لاحق تھی، یا اولاد کے حوالے سے جن کو پریشانیاں تھیں، یا اولاد کنسیو کرنے میں مسئلے مسائل تھے، یا اولاد نہیں ہو پا رہی تھی، شادی نہیں ہو پا رہی تھی، شادی سے ریلیٹڈ کوئی مسئلے مسائل ان کو پیش تھے، رکاوٹیں ہو رہی تھی، بریک اپ کی طرف رشتے جا رہے تھے، میاں بیوی میں اختلافات تھے، یا اس طرح کے جو بھی آپ لوگوں کے معاملات تھے اسکارپینس برج اکرب کے، اب وہ حل ہونے جا رہے ہیں۔ باقی تمام سیاروں کی پوزیشن اب چینج ہوگی اور آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو انرجی لے کر آئے گی اسکارپینس برج اکرب کے لیے۔ وہ اسکارپینس لوگ جو آن لائن کام کرتے ہیں، آن لائن بزنس کرتے ہیں، کریئر میں وہ ترقی کرتے ہوئے اب نظر آئیں گے، کریئر میں ان کو بہتری دیکھنے کو ملے گی۔ سفر کے حوالے سے یہ کوئی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں اس میں بھی ان کو بہتری دیکھنے کو ملے گی۔ ویزا وغیرہ کے لیے یہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس میں بھی ان کے جو کام ڈیلے ہو رہے تھے اب ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ اگلے 7 مہینے ان لوگوں کے اسکارپینس برج اکرب کے اچھے گزرنے والے ہیں۔ تو یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا ہوگا جس میں اب سیٹرن آپ لوگوں کو پازیٹیو انرجی دے گا، نیپچون آپ لوگوں کو پازیٹیو انرجی دے گا، اور نیپچون اور زحل کی جو پازیٹیو انرجی ہوگی یہ آپ لوگوں کے کریئر میں بہتری لے کر آئے گی، آپ لوگوں کے صحت میں بہتری لے کر آئے گی، آپ لوگوں کے جو معاملات ڈیلے ہو رہے تھے اس میں آپ لوگوں کے لیے یہ بہت بہتری لے کر آئے گا۔ تو زحل اور نیپچون کے جو اثرات ہوں گے وہ اب آپ لوگوں کی ذات پر پازیٹیو ہوں گے، کیونکہ نیپچون اور زحل مل کر دونوں ایک ہی گھر میں موجود ہیں، تو اس کے جو اثرات ہیں یہ آپ لوگوں کی ذات پر اب پازیٹیو ہوں گے۔ اس کا جو پازیٹیو انرجی ہے یہ آپ کے جو ڈیلے کام ہو رہے تھے ان کو حل کرنے میں اب آپ لوگوں کی بھرپور مدد کرے گی اگلے 7 مہینوں تک۔ صحت کے حوالے سے آپ کو جو بیماریاں لاحق تھی اب ان کو شفا کے لیے یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا اچھا ہوگا۔ ان کی جو آپ لوگوں کا ٹریٹمنٹ نہیں ہو پا رہا تھا آپ لوگوں کی بیماریوں کا، یا آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ پا رہا تھا کہ کون سی بیماری ہے اور ہم کس بیماری میں مبتلا ہیں، تو یہ اب ساری چیزوں سے آپ لوگ نکل جائیں گے۔ چھٹا گھر آپ لوگوں کی صحت کا گھر مانا جاتا ہے، اور چھٹے گھر میں زحل اور نیپچون کی پازیٹیو انرجی آپ لوگوں کے ڈیلے کام، آپ لوگوں کی اچھی صحت، آپ لوگوں کے جو معاملات ہیں اس کو بھرنے میں، اس کو کرنے میں آپ لوگوں کی بھرپور سپورٹ کرے گی، آپ لوگوں کی بھرپور مدد کرے گی اسکارپینس برج اکرب والوں کی۔ تو یہ سیاروں کی پوزیشن جب ایک بہت لمبے عرصے تک ایک گھر میں سیارہ رہتا ہے 2.5 سال کے لیے، 1.5 سال کے لیے، یا ایک بہت لمبے عرصے تک ایک گھر میں وقت گزارتا ہے، تو جہاں آپ لوگوں کو کے لیے پازیٹیو چیزیں ہوتی ہیں وہاں آپ لوگوں کے لیے نیگیٹیو چیزیں بھی ہوتی ہیں۔ تو اگر ایک سیارہ اتنا لمبا عرصہ آپ لوگوں کے گھر میں گزارتا ہے تو اس کے جو نیگیٹیو اثرات ہیں وہ تو ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن اگر اس کے ساتھ باقی تمام سیارے جب پازیٹیو انرجی میں جاتے ہیں تو جو نیگیٹیو سیارہ ہوتا ہے وہ آپ لوگوں کی جو نیگیٹیوٹی ہے اس کو کم کر دیتا ہے، پھر آپ لوگوں کے لیے چیزیں پازیٹیو ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن جب آپ لوگوں کے ایک سیارہ نیگیٹیو گھر میں بیٹھا ہوا ہے، آپ لوگوں پر برے اثرات ڈالا ہے، اس کے ساتھ باقی سیاروں کی بھی نیگیٹیو انرجی آپ لوگوں کو مل رہی ہے، تو پھر آپ لوگوں کو پریشانیاں لاحق ہوتی ہیں، ہر کام میں ڈیلے، شادی میں ڈیلے، اولاد میں ڈیلے، آپ لوگوں کے معاملات خراب، آپ لوگوں کی آمدن میں آپ لوگوں کو مسئلے مسائل، کام کا نہ ہونا، کاروبار کا نہ ہونا، جاب کا نہ ملنا، تو اس طرح کے مسئلے مسائل آپ لوگوں کو پیش آتے ہیں۔ لیکن اگلے جو 7 مہینے ہیں اب آپ لوگوں کے بہتر گزریں گے۔ اسکارپینس برج اکرب کے سال 2026 کی سیاروں کی پوزیشن کے حوالے سے ایک علیحدہ سے ویڈیو بنائیں گے، اور 2026 آپ لوگوں کا کیسا گزرے گا ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے۔ چینل پر جو نئے ناظرین ہیں ان سے
ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو کلک کر دیں، ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں تاکہ جو بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ جو لوگ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ مجھ سے وہاں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں، اپنی پرسنل ریڈنگ کروا سکتے ہیں، لیکن یہ پیڈ سروس ہے۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔